متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین کی سما سے گفتگو پر تجزیہ کار کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت شناختی کارڈ جاری نہ کر کے بدنامی مول لے رہی ہے۔ محمد علی حفیظ رپورٹ کریں گے۔ متحدہ کے قائد الطاف حسین نے کی سما سے بات چیت، شناختی کارڈ کے معاملے اور گورنر سندھ کے کردار پر بھی کھل کر بولے۔ تجزیہ کار کہتے ہیں الطاف حسین کی شناختی کارڈ کے مسئلے پر حکومت بدنامی مول لے رہی ہے۔ مسئلے کو اس طرح طول دینے سے تو حکومت کی بدنامی ہوتی ہے جی، اچھی بات نہیں۔ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ کراچی ایم کیو ایم کا مضبوط گڑھ ہے، اس لیے شہر کی صورتحال پر الطاف حسین فکر مند ہیں۔ نتائج نہیں نکلتے تو ان کی پریشانی بالکل بجا ہے کہ بھائی مطلب ہم نے آپریشن کے لیے ڈیمانڈ بھی کیا اور آپریشن کا نتیجہ 8-9 مہینے ہونے کو جا رہے ہیں لیکن ابھی تک وہ ڈیزائر ریزلٹ تو آئے نہیں۔ شمع کو انٹرویو میں متحدہ کے قائد نے جو نکات بیان کیے وہ موضوع بحث بنے ہوئے ہیں۔ الطاف حسین کا یہ کہنا کہ گورنر کو ہٹانے پر با اثر ہلکے آڑے آتے ہیں، تجزیہ کار اس بات کو بڑی اہمیت دے رہے ہیں۔